अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक बेटी का फसाना है जो नन्ही उम्र में साइबान से महरूम हो गई थी। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। ये उन दिनों की बात है जब गर्मी अपने अरूज पर थी। दिन में सूरज इस कदर तपिश बरसाता कि हर जी रूह खुदाए बुजुर्गो बरतर से रहम की अपील करता। जब गर्मी की ताप ना लाते हुए हर जानदार, ख्वाह वो इंसान हो या चरिंद परिंद, सब अपने ठिकानों में घुस जाया करते थे। गलियां, सड़कें सब वीरान हो जाया करती थीं। नूरुलैन, जिसे सब ऐना कहकर पुकारते थे, अपने कमरे की खिड़की खोले बिजली की लोड शेडिंग को कोस रही थी, जो मुसलसल 2 दिन से आने का नाम ही नहीं ले रही थी। ऐना 19 साला एक खूबसूरत और पुरकशिश लड़की थी, जिसकी समझदारी और जहानत की मिसालें मोहल्ले की हर माँ अपनी बेटी को देती थी। किसे पता था कि बज़ाहिर खुश नज़र आने वाली लड़की अंदर से बिखरे और मुरझाए हुए फूल की तरह थी। खिड़की के पास खड़ी ऐना की नज़र खिड़की के बाहर दरख्त पर बने घोंसले पर पड़ी, जिसमें 2 खूबसूरत परिंदे अपने बच्चों की देखभाल कर रहे थे। ऐना ये मंजर बड़े गौर से देख रही थी कि मादा के साथ साथ नर भी अपने बच्चों की इस कदर देखभाल कर रहा था कि जैसे माँ अपने नौमौलूद बच्चे का ख्याल रखती है। मंजर इतना पुरकशिश था कि ये सब देखकर ऐना अपने माजी के दरीचों में कहीं खो सी गई। उसने अपने घर वालों से सुन रखा था कि ऐना पैदा हुई तो उसके बाबा की खुशी नाकाबिले बयान थी। उसके बाबा उसका बहुत ख्याल रखते थे। ऐना भी अपने बाबा की जान का टुकड़ा थी। वो अपने बाबा से बहुत सी फरमाइशें करती और उसके बाबा भी उसकी हर फरमाइश को सर आंखों पर रखते। जब ऐना ने पहली दफ़ा चलना शुरू किया तो उसके बाबा ने पूरे मोहल्ले में मिठाई तकसीम की थी। ऐना ने अपनी प्यारी सी ज़ुबान से पहला लफ्ज़ बाबा जानी बोला था, जिसे सुनकर उसके बाबा खुशी से झूम उठे थे। जब ऐना का स्कूल में दाखिला हुआ तो उसके बाबा उसे खुद स्कूल छोड़कर आते थे। ऐना अपने बाबा के साथ मोटरसाइकिल पर खूब मज़े से आया जाया करती थी। ऐना बहुत ज़हीन बच्ची थी। उसकी टीचर्स उसकी तारीफ़ें करती ना थकती थीं और उसके बाबा उसकी तारीफ़ें सुनकर सर फ़ख्र से बुलंद कर लिया करते थे। ऐना अपनी जमात में पहली दफ़ा अव्वल आई तो उसके बाबा की खुशी का कोई ठिकाना ना था, लेकिन बुरा वक्त शायद ऐना का इंतज़ार कर रहा था। सर्दियों के ठिठुरते और इंतहाई यकबस्ता दिन थे। ऐना हस्बे मामूल स्कूल से आई, खाने वगैरह से फारिग होकर सो गई। जब अपने कमरे में बेड पर लेटे अचानक आंख खुली तो उसे घर के सहन से रोने की आवाज़ आ रही थी। उसने जल्दी से बिस्तर छोड़ा, कमरे से बाहर निकली तो जो मंजर उसकी आंखों ने देखा वो नाकाबिले बयान था। उसकी मामा और उसकी फूफो फूट फूट कर रो रही थीं। ऐना का नन्हा दिमाग कुछ भी समझने से कासिर था। इससे पहले कि वो कुछ समझती, इतनी देर में ऐना के साथ साथ बाकी सबकी समातों में एम्बुलेंस के सायरन की आवाज़ टकराई, जिसके साथ ही घर वालों और अजीज़ो अकरबा जो सब सहन में जमा थे, उनकी चीखों पुकार में और भी इजाफा हो गया। ऐना ये सारा मंजर घर की दूसरी मंजिल की तरफ जाने वाली सीढ़ी पर खड़ी देख रही थी और कुछ भी समझने की नाकाम कोशिश कर रही थी। ऐना को अपने बाबा के आने का इंतज़ार भी था, क्योंकि बाबा के लौटने का भी यही वक्त था। उसकी नज़र मेन गेट पर पड़ी तो उसकी हैरानगी बढ़ती चली गई। 4 शख्स अपने कंधे पर चारपाई लिए घर में दाखिल हो रहे थे। उस चारपाई पर जैसे कोई शख्स लेटा हुआ था।
جس کے جسم کو سفید کپڑے سے ڈھانپا گیا تھا۔ چارپائی صحن کے درمیان رکھ دی گئی تھی۔ گھر والے سب اس چارپائی کے ارد گرد جمع ہو گئے تھے۔ اینا کی نظر جب اپنی امی پر پڑی تو حیرت کے سمندر میں مزید غوطہ زن ہونا پڑا۔ کچھ عورتیں اس کی ماں کے کانوں سے جھمکے، ناک سے نتھنی اور ہاتھوں سے کنگن اتارنے میں مصروف تھیں۔ ابھی اینا انہی سب میں الجھی ہوئی تھی کہ کسی نے چارپائی پر لیٹے ہوئے شخص کے چہرے سے سفید کپڑا ہٹا دیا۔ اینا کا یہ دیکھ کر دل دہل سا گیا کہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ اینا کے اپنے بابا جانی تھے، جن کو دیکھ کر اینا جیتی تھی اور جو اینا کو دیکھ دیکھ کر جیتے تھے۔ وہ آنکھیں جن میں اینا کو اپنے لیے ہمیشہ پیار نظر آتا تھا، آج وہ آنکھیں بند تھیں۔ آج ان آنکھوں کے گرد خون کے چھینٹے تھے۔ اینا اس وقت کچھ سمجھ نہ پائی اور بھاگ کر اپنی امی کے پاس آ گئی۔ اپنی ننھی زبان سے جو جملے بولے اسے سن کر ہر آنکھ اشک بار ہو گئی۔ ماما کیا ہوا ہے؟ آپ رو کیوں رہی ہیں؟ اور میرے بابا کیوں سوئے ہوئے ہیں؟ مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہے؟ سب کیوں رو رہے ہیں؟ اینا کی یہ باتیں ہر ایک سننے والے کے دل پر تیر کی طرح پیوست ہو رہی تھیں۔ ماما نے اسے دیوانہ وار اپنے گلے سے لگا لیا اور اس کے چہرے پر بے اختیار ہو کر چومنے لگ گئیں۔ ماما پلیز بتائیں نا، بابا مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہے؟ ماما بابا اٹھ کیوں نہیں رہے؟ ماما یہ بابا کے چہرے پر خون کے چھینٹے کیوں ہیں؟ ایک بار پھر اینا اپنی ماما کے آنسو صاف کرتے ہوئے بول پڑی۔ اینا کی معصوم اور پیاری آواز میں اتنی اذیت تھی کہ وہاں کھڑا ہر شخص رو پڑا۔ ماما نے جب اپنے بابا کی اینا کو یہ بتایا کہ اس کے بابا کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس ہمیشہ کے لیے بلا لیا ہے، جہاں سے وہ کبھی بھی اب اپنی اینا کے پاس واپس نہیں آئیں گے، یہ سننے کی دیر تھی کہ وہ بیچاری 5 سال کی بچی غش کھا کر ماں کے ہاتھوں میں گر پڑی اور بے ہوش ہو گئی۔ اتنی دیر میں اینا کی پھوپھو اسے وہاں سے کمرے میں لے گئیں۔ اینا کو جب ہوش آیا تو اس نے خود کو اپنی پھوپھو کی گود میں پایا۔ اس کی پھوپھو اسے ہجوم میں لیے کھڑی مسلسل رو رہی تھیں۔ دراصل وہ وقت جنازے کو گھر سے لے کر جانے کا تھا۔ شاید میت کو نہلانے اور دیگر فرائض تب ادا کر دیے گئے تھے جب اینا بے ہوش تھی۔ اینا کی آنکھوں کے سامنے وہی 4 لوگ جو اس کے بابا کی چارپائی گھر کے اندر لائے تھے، وہی لوگ اس کے بابا کی چارپائی اپنے کندھوں پر اٹھائے گھر سے باہر لے جا رہے تھے اور ساتھ کلمہ شہادت کا ذکر بھی کر رہے تھے۔ ہر طرف چیخو پکار، سسکیاں، آہیں، قیامت سا منظر برپا تھا۔ اینا یہ سب دیکھ کر اور بھی گھبرا گئی۔ اپنے بابا کو آوازیں دیتے ہوئے زور زور سے رونے لگی۔ اس کی معصوم زبان سے یہی کلمات نکل رہے تھے، بابا اپنی اینا کو چھوڑ کر نہ جاؤ، پلیز بابا واپس آ جاؤ، آپ کی اینا اداس رہے گی، آپ کے بغیر کیسے رہے گی۔ وہاں پر موجود ہر شخص اینا کو یوں بلکتا ہوا دیکھ کر اور بھی شدت غم سے نڈھال ہو گیا۔ اینا نے جب ہوش سنبھالا، اسے غلط صحیح کا فرق پتہ چلا تو اسے بتایا گیا کہ اس کے بابا کا ایک ٹرک کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ اینا کی خوشیوں کا قاتل ٹرک والا بڑی بے رحمی سے اینا کے بابا کو کچلتے ہوئے بھاگ گیا تھا، بنا یہ سوچے کہ وہ شخص اینا جیسے خوبصورت پھول کا مالی بھی ہو سکتا تھا، جس کی دیکھ بھال ابھی شاید کوئی نہیں کرنے والا تھا۔ اب اینا کے ناز نخرے اٹھانے والا نہیں رہا تھا۔ ماضی کے دریچوں میں گم جب اینا کی کمر پر کسی نے چٹکی کاٹی تو اس کی یادوں کا تسلسل ٹوٹا اور وہ حقیقت کی دنیا میں واپس آ چکی تھی۔ اس کی نظر اب بھی وہیں کھڑکی سے باہر درخت پر بیٹھے پرندوں کی طرف تھی۔ اس کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ اینا نے جلدی جلدی اپنے آنسو پونچھتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھا تو چٹکی کاٹنے والی کوئی اور نہیں
اس کی چھوٹی مگر شرارتی سی کزن عروج تھی جو اسے کھانے کے لیے بلانے آئی تھی۔ اسے اینا کی یہ حالت دیکھ کر زیادہ حیرت نہیں ہوئی کیونکہ ایسا تو وہ اکثر دیکھتی تھی۔ اینا کو اپنے بابا جانی کی یاد اب بھی اکثر رلا دیتی اور وہ بیٹھے بیٹھے آنسو بہانے لگتی تھی۔ ایسے میں اس کا سہارا وہ دھندلی یادیں ہی ہوتی تھیں جو اس کے دماغ کے گوشوں میں ہمیشہ کے لیے محفوظ تھیں، اور وہ پیار بھرا صاحبان اسے ہر وقت یاد آتا جس کی کمی وہ قدم قدم پر محسوس کرتی تھی۔